السلام علیکم دوستوں، پاکستان بمقابلہ انگلینڈ پہلا ٹی ٹوئنٹی میچ شروع۔ پاکستان ٹیم کے کپتان بابر اعظم کی طوفانی بیٹنگ دیکھنے کو ملی۔ ناظرین، آج پہلے ٹی ٹوئنٹی میچ میں کپتان بابر اعظم نے کس طرح بیٹنگ کی اور کتنے رنس بنائے، تمام تر تفصیل آپ لوگ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ لیکن اس سے پہلے، اگر آپ لوگ بھی ہیں کپتان بابر اعظم کے فین تو جلدی سے اس ویڈیو کو کر دیں لائک، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کی بٹن کو آل پر سلیکٹ کر دیں تاکہ وقت پر آپ دوستوں کو کرکٹ کی ایسی لیٹسٹ اپڈیٹ اس یوٹیوب چینل پر موصول ہوتی رہے۔ ناظرین، پاکستان بمقابلہ انگلینڈ، جب میچ کا ٹاس ہوا تو ٹاس جیتا پاکستان ٹیم کے کپتان بابر اعظم نے سب سے پہلے بیٹنگ کرنے کا فیصلہ کیا، جو پاکستان ٹیم کے لیے بہترین ثابت ہوا۔ ناظرین، جب پاکستان ٹیم کے اوپنر بلے باز فخر زمان اور بابر اعظم بیٹنگ کرنے کے لیے آئے تو دونوں نے کہرم مچا دیا۔ ناظرین، فخر زمان کی شاندار بیٹنگ اور تیز ترین 50 مکمل کی، جبکہ کپتان بابر اعظم نے تو انگلینڈ ٹیم کی دھجیاں اڑا کے رکھ دی۔ ناظرین، آج کپتان بابر اعظم نے 40 گیندوں پر 100 رنس بنا کر ایک بڑا ہی ریکارڈ قائم کر دیا۔ ناظرین، یوں تو پاکستان ٹیم ایک بڑا پہاڑ جیسا ہدف دینے میں کامیاب ہوئی انگلینڈ کو۔ آج ناظرین، پاکستان ٹیم نے انگلینڈ ٹیم کو جیت کے لیے 216 رنس کا ہدف دیا۔ کیا آج پاکستان ٹیم آج کا میچ جیت پائے گی یا نہیں، آپ لوگوں نے کمنٹ کر کے ضرور بتانا ہے۔